السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، نحمده ونصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہ قولی. آیت نمبر 144 سے تفسیر. اس آیت میں چونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کا ذکر ہے، اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کی کچھ تفصیلات پہلے میں آپ کے سامنے رکھوں گی. یہ تفصیلات تجلیات نبوت سے ہیں. اس وقت میں آپ کے ساتھ پڑھوں گی اور پھر گھر جا کر آپ اس کو دہرائیے بھی. ابھی صرف سنیے اور جو اہم باتیں ہوں گی صرف وہ نوٹ کیجئے. رفیق اعلیٰ کی جانب، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنا مشن مکمل کرنے کے بعد دنیا سے رخصت ہو رہے ہیں اور کدھر کو جا رہے ہیں؟ رفیق اعلیٰ کی طرف. کون ہے رفیق اعلیٰ؟ رفیق کس کو کہتے ہیں؟ دوست کو. الوداعی آثار، الوداع کرنا کیا ہوتا ہے؟ سی آف کرنا، خدا حافظ کرنا. تو اس کے آثار پہلے شروع ہوئے. جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے رسالت کی تبلیغ فرما لی اور امت کی خیرخواہی کا کام مکمل کر لیا، تو آپ کے اقوال اور افعال میں دنیا سے رحلت کے آثار نمایاں ہونا شروع ہو گئے. یعنی آپ کی باتوں میں اس کے اثرات محسوس ہونے لگے کہ اب وقت پورا ہو چکا ہے، مشن مکمل ہو چکا ہے. آپ نے 10ویں سال رمضان میں 20 دن اعتکاف فرمایا اور جبریل علیہ السلام نے آپ کو 2 مرتبہ قرآن کا دور کروایا، اور یہ پچھلے سالوں میں نہیں تھا. آپ نے اپنی صاحبزادی فاطمہ سے فرمایا، میں سمجھتا ہوں میرا وقت قریب آ چکا ہے. حضرت معاذ کو یمن رخصت کیا تو انہیں وصیت کرنے کے بعد فرمایا، اے معاذ، غالباً میرے اس سال کے بعد تم مجھ سے ملاقات نہ کر سکو گے اور میری اس مسجد اور میری قبر کے پاس سے گزرو گے. یہ سن کر معاذ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جدائی میں رونے لگے. آپ نے حجۃ الوداع میں کئی بار کہا، غالباً میں تم لوگوں سے اپنے اس سال کے بعد نہ مل سکوں گا، غالباً میں اپنے اس سال کے بعد حج نہ کر سکوں گا. اسی طرح الیوم اکملت لکم دینکم اور اذا جاء نصر اللہ کا نزول اس بات کا پیغام تھا، یعنی وحی الہی میں بھی آثار نمایاں تھے کہ آپ دنیا میں اپنی مہم سے فارغ ہو چکے ہیں، اور اسی وجہ سے اس حج کا نام حجۃ الوداع رکھا گیا، کیونکہ آپ نے اپنے رب اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف منتقل ہونے کے لیے لوگوں کو الوداع کہا. اوائل سفر، اوائل کا کیا معنی ہوتا ہے؟ شروع، ابتدا. ابتداء سفر، سفر مہینے کا نام ہے. 11 ہجری میں آپ احد تشریف لے گئے اور شہداء کے لیے اس طرح دعا کی گویا زندوں اور مردوں سے رخصت ہو رہے ہیں، یعنی دعا میں بھی ایسی باتیں موجود تھیں. پھر واپس آ کر ممبر پر فروکش ہوئے، یعنی تشریف فرما ہوئے، اور فرمایا، میں تمہارا پیش رو ہوں، یعنی آگے جانے والا ہوں، اور تم پر گواہ ہوں. میں واللہ اس وقت اپنا حوض دیکھ رہا ہوں، مجھے زمین یا زمین کے خزانوں کی کنجیاں دی گئی ہیں. واللہ مجھے تم پر یہ خوف نہیں کہ تم میرے بعد شرک کرو گے، بلکہ اس کا اندیشہ ہے کہ دنیا میں ایک دوسرے سے آگے نکلنے کی دوڑ میں لگ جاؤ گے. یعنی میرے بعد مجھے تمہارے بارے میں جو خوف ہے وہ کیا ہے؟ کہ تم دنیا کی محبت میں گرفتار ہو کر دنیا کے معاملات میں ایک دوسرے سے آگے بڑھنے لگو گے. ماہ سفر کے آخر میں آپ رات کے وقت بقیع غرقد تشریف لے گئے، وہ کیا ہے؟ قبرستان. اور اہل بقیع کے لیے دعائے مغفرت کی اور فرمایا، ہم بھی تم سے آن ملنے والے ہیں. پھر آپ بیمار ہو گئے. ماہ سفر کے آخری سوموار کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک جنازے میں بقیع تشریف لے گئے، یعنی کسی کو دفن کرنے کے لیے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ آپ بقیع سے واپس تشریف لائے تو میں اپنے سر میں درد محسوس کر رہی تھی اور یہ کہہ رہی تھی کہ ہائے میرا سر. آپ نے فرمایا، بلکہ میں واللہ اے عائشہ، ہائے میرا سر، یعنی میرے سر میں بھی درد ہے. یہ آپ کی بیماری کی ابتدا تھی، یعنی آغاز سر درد سے ہوا. آپ اس کے باوجود باری باری سب بیویوں کے ہاں دن گزارتے رہے، یہاں تک کہ مرض سخت ہو گیا.
یعنی آخری وقت تک حقوق کی ادائیگی کا خیال تھا کہ کسی کے ساتھ کمی نہ ہو. اس وقت آپ حضرت میمونہ کے گھر میں تھے اور پوچھ رہے تھے کہ میں کل کہاں رہوں گا, یعنی اب ایک جگہ پھر دوسری جگہ پھر تیسری جگہ. آپ دیکھیں ہمیں اگر ایک دن سے دوسرے دن اپنا بستر بدلنا پڑے تو کتنا انکمفرٹیبل ہوتا ہے. آپ پوچھ رہے تھے کہ میں کل کہاں رہوں گا, میں کل کہاں رہوں گا. مقصود حضرت عائشہ کی باری تھی. ازواج مطہرات نے اجازت دے دی کہ آپ جہاں چاہیں رہیں. چنانچہ آپ فضل بن عباس, یہ کون تھے؟ آپ کے چچا کے بیٹے تھے. اور علی ابن ابی طالب, یہ کون تھے؟ یہ بھی چچا کے بیٹے تھے اور ساتھ داماد بھی تھے. اور علی ابن ابی طالب رضی اللہ عنہما کے درمیان, یعنی دونوں کے کندھوں پہ ہاتھ رکھ کے ٹیک لگا کر دونوں پاؤں زمین پر گھسیٹتے ہوئے نکلے, یعنی اتنی کمزوری تھی کہ پاؤں اٹھا نہیں سکتے تھے, اور حضرت عائشہ کے گھر منتقل ہو گئے. حضرت عائشہ فرماتی ہیں کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم میرے گھر تشریف لائے اور بیماری نے زور پکڑا تو آپ نے فرمایا, مجھ پر 7 مشکیزے پانی ڈالو جن کا بندھن نہ کھولا گیا, یعنی پورے پورے بھرے ہوئے ہوں, تاکہ میں لوگوں کو وصیت کر سکوں. چنانچہ ہم نے آپ کو حضرت حفصہ کی ایک لگن میں بٹھا کر, یعنی ایک ٹب میں بٹھا کر ان مشکیزوں سے پانی ڈالا, یعنی بخار کی شدت تھی تو اس سے وہ کم ہوئی, حتیٰ کہ آپ اشارہ فرمانے لگے کہ تم لوگوں نے کام پورا کر دیا ہے. پھر آپ لوگوں کی جانب تشریف لے گئے, انہیں نماز پڑھائی اور خطاب فرمایا. اس خطاب میں آپ نے جو باتیں فرمائی وہ یہ تھیں, تم سے پہلے جو لوگ تھے وہ اپنے انبیاء اور بزرگوں کی قبروں کو مساجد بنا لیتے تھے, تم لوگ قبروں کو مسجدیں نہ بنانا, میں تمہیں اس سے منع کرتا ہوں. اور فرمایا, یہود و نصارہ پہ اللہ کی لعنت, انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو مساجد بنایا, یعنی قبروں کو سجدے کرنے لگے. مزید فرمایا کہ تم لوگ میری قبر کو بت نہ بنانا کہ اس کی پوجا کی جائے. پھر آپ نے اپنے آپ کو قصاص کے لیے پیش کیا. اس کا کیا مطلب ہے؟ کہ اگر میں نے کسی کے ساتھ کوئی زیادتی کی ہو, کسی کو کوئی تکلیف پہنچائی ہو, تو وہ بدلہ لے لے. انصار کے متعلق خیر کی وصیت کی. پھر فرمایا, ایک بندے کو اللہ نے اختیار دیا کہ وہ دنیا کی چمک دمک اور زیب و زینت میں سے جو چاہے لے لے, یا اللہ کے پاس جو کچھ ہے اسے اختیار کر لے. تو اس بندے نے اللہ کے پاس جو کچھ ہے اسے اختیار کیا اور دنیا کی زیب و زینت سے کچھ نہ لیا. ابو سعید خدری فرماتے ہیں, یہ سن کر ابو بکر رونے لگے اور فرمایا, ہم اپنے ماں باپ کے ساتھ آپ پر قربان. اس پر ہمیں تعجب ہوا. لوگوں نے کہا, اس بڈھے کو دیکھو, رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک بندے کے بارے میں یہ بتا رہے ہیں کہ اللہ نے اسے اختیار دیا کہ دنیا کی چمک دمک اور زیب و زینت میں سے جو چاہے اسے اللہ دے دے, یا وہ اللہ کے پاس جو کچھ ہے اسے اختیار کر لے, اور یہ کہہ رہا ہے کہ ہم اپنے ماں باپ کے ساتھ آپ پہ قربان. لیکن چند دن کے بعد واضح ہو گیا کہ جس بندے کو اختیار دیا گیا تھا وہ خود رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تھے, اور ابو بکر ہم میں سب سے زیادہ صاحب علم تھے, یعنی باتوں کو جلد سمجھ جاتے تھے. پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر کی تعریف کی اور ان کے دروازوں کے سوا مسجد میں کھلنے والے تمام دروازوں کو بند کرنے کا حکم دیا. یہ بدھ کے روز کی بات ہے. جمعرات کو آپ کی بیماری نے اور شدت اختیار کر لی. آپ نے فرمایا, لاؤ میں تمہیں ایک تحریر لکھ دوں جس کے بعد تم کبھی گمراہ نہ ہوگے. حضرت عمر نے کہا, آپ پر تکلیف کا غلبہ ہے اور تمہارے پاس قرآن ہے, اللہ کی یہ کتاب تمہارے لیے کافی ہے. اس پر لوگوں میں اختلاف ہو گیا, اور جب شور اور اختلاف زیادہ ہوا تو آپ نے فرمایا, میرے پاس سے اٹھ جاؤ. اسی دن آپ نے وصیت کی کہ یہود و نصارہ اور مشرکین کو جزیرۃ العرب سے نکال دیا جائے, اور وفود کو اسی طرح نوازا جائے جیسے آپ نوازتے تھے, اور نماز اور غلاموں اور لونڈیوں کے متعلق تاکید فرمائی, یعنی حسن سلوک کی. فرمایا, میں تم میں دو چیزیں چھوڑ کر جا رہا ہوں, جب تک انہیں مضبوطی سے پکڑے رکھو گے ہرگز گمراہ نہ ہوگے, کتاب اللہ اور میری سنت. نبی صلی اللہ علیہ وسلم مرض کی شدت کے باوجود نماز خود پڑھایا کرتے تھے, لیکن اس دن جمعرات کو جب عشاء کا وقت ہوا تو آپ نے لگن میں غسل فرمایا تاکہ مرض میں تخفیف ہو جائے. پھر اٹھے, اٹھنے لگے تو غشی طاری ہو گئی. پھر افاقہ ہوا, دوبارہ غسل فرمایا. پھر اٹھنے لگے, پھر غشی طاری ہو گئی. تیسری بار پھر غسل فرمایا, اٹھنے لگے تو غشی طاری ہو گئی. آخر آپ نے ابو بکر کو کہلا بھیجا
کہ وہ لوگوں کو نماز پڑھائیں، چنانچہ اس وقت سے بقیہ ایام میں ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نماز پڑھائی. آپ کی حیات مبارکہ میں ابو بکر کی پڑھائی گئی نمازوں کی کل تعداد 17 ہے. ہفتہ یا اتوار کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کچھ افاقہ محسوس کیا، چنانچہ دو آدمیوں کے درمیان ظہر کی نماز کے لیے تشریف لائے. اس وقت ابو بکر نماز پڑھا رہے تھے، آپ کو ان کے بائیں بٹھا دیا گیا. چنانچہ اب ابو بکر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اقتداء کر رہے تھے اور لوگ ابو بکر کی اقتداء، وہی لوگوں کو تکبیر سنا رہے تھے. یعنی آپ آہستہ تکبیر کہتے تو ابو بکر اس کو دہرا کر اونچی آواز میں کہتے اور لوگ پھر اس کے پیچھے چلتے. اتوار کے دن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے غلام آزاد کر دیے، آپ کے پاس 7 دینار تھے، انہیں بھی صدقہ کر دیا، ہتھیار مسلمانوں کو ہبا کر دیے. رات آئی تو حضرت عائشہ نے اپنا چراغ ایک عورت کے پاس بھیجا اور کہلایا کہ اپنی کپی سے ہمارے چراغ میں گھی ٹپکا دو تاکہ چراغ جلا سکے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زرہ ایک یہودی کے پاس 30 سا تقریباً 75 کلو جو کے عوض رہن رکھی ہوئی تھی، کیونکہ انبیاء درہم و دینار نہیں چھوڑتے، اپنے پیچھے مال نہیں چھوڑتے، ان کا ورثہ صرف اور صرف علم ہوتا ہے. اس لیے آپ نے اپنے ہاتھوں اور تمام چیزیں ختم کر دی، صرف کھانے کا کچھ سامان چھوڑا جو 75 کلو کے قریب تھا، اور وہ بھی آپ کی زرہ کے عوض تھا جو رہن رکھی ہوئی تھی. سوموار کی صبح ابو بکر نماز پڑھا رہے تھے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عائشہ کے حجرے کا پردہ ہٹایا اور لوگوں کی طرف دیکھ کر مسکرائے. اس پر ابو بکر ایڑیوں کے بل پیچھے ہٹے اور سمجھا کہ آپ نماز کے لیے تشریف لانا چاہتے ہیں. بقول حضرت انس، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھ کر مسلمان اس قدر خوش ہوئے، چاہا کہ نماز کے اندر ہی فتنے میں پڑ جائیں، یعنی آپ کا حال پوچھنے کے لیے نماز توڑ دیں، یعنی قریب تھا کہ لوگ یہ کر گزرتے. لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہاتھ سے اشارہ فرمایا کہ اپنی نماز پوری کرو، پھر حجرے کے اندر تشریف لے گئے اور پردہ گرا لیا. اسی دن یا اسی ہفتے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت فاطمہ کو بلایا اور کچھ سرگوشی کی، وہ رونے لگی، پھر کچھ سرگوشی کی تو ہنسنے لگی. حضرت عائشہ نے دریافت کیا تو چھپا گئیں، لیکن جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی تو بتایا کہ آپ نے پہلی دفعہ یہ فرمایا تھا کہ آپ اپنے اسی مرض میں وفات پا جائیں گے، اس لیے وہ رو پڑی. دوسری بار یہ فرمایا کہ آپ کے اہل و عیال میں سب سے پہلے وہی، یعنی حضرت فاطمہ، آپ سے آ کر ملیں گی، اس لیے وہ ہنس پڑی. اور آپ نے انہیں یہ بشارت دی کہ آپ ساری خواتین عالم کی سردار ہیں. ادھر حضرت فاطمہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے قرب کی شدت دیکھی تو بے اختیار پکار اٹھی، وا قرب اباہو، ہائے ابا جان کی تکلیف. آپ نے حضرت حسن اور حسین کو بلا کر چوما اور ازواج مطہرات کو بلا کر وعظ و نصیحت کی. ادھر لمحہ بلمحہ تکلیف بڑھتی جا رہی تھی اور اس زہر کا اثر بھی ظاہر ہونا شروع ہو گیا جو آپ کو خیبر میں کھلایا گیا تھا، چنانچہ آپ اس کے الم کی شدت محسوس کرنے لگے. آپ نے چہرے پر ایک چادر ڈال رکھی تھی، جب سانس پھولنے لگتا تو چہرے سے چادر ہٹا دیتے. اسی حالت میں آپ نے فرمایا، یہود و نصارہ پہ اللہ کی لعنت، انہوں نے اپنے انبیاء کی قبروں کو مسجد بنا لیا. مقصد کیا تھا؟ کہ ان جیسے کاموں سے امت کو روکا جائے، سرزمین عرب میں دو دین باقی نہ رہنے دیے جائیں. یہ آخری ارشاد اور وصیت تھی جو آپ نے لوگوں کو فرمائی. اس کے بعد کئی بار فرمایا، الصلاۃ الصلاۃ وما ملکت ایمانکم، نماز نماز اور تمہارے غلام. یعنی حقوق اللہ میں سب سے اہم نماز ہے اور حقوق العباد میں سب سے اہم سب سے کمزور لوگوں کا حق ہے، یعنی لونڈی غلام. پھر نزا کی حالت شروع ہو گئی. حضرت عائشہ نے آپ کو اپنے سینے اور گلے کے درمیان سہارا دے کر لٹا لیا. اسی دوران ان کے بھائی عبد الرحمن بن ابی بکر آئے، ان کے پاس کھجور کی تازہ شاخ کی مسواک تھی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کی طرف دیکھنے لگے. حضرت عائشہ سمجھ گئیں کہ آپ اسے چاہتے ہیں. انہوں نے پوچھا، آپ نے سر سے اشارہ کیا ہاں، چنانچہ انہوں نے مسواک لے کر چبائی اور نرم کی. پھر آپ نے اسے لے کر نہایت اچھی طرح مسواک کی. آپ کے سامنے کٹورے میں پانی تھا، آپ پانی میں دونوں ہاتھ ڈال کر چہرہ پونچھتے جاتے اور فرماتے، لا الہ الا اللہ، ان للموت سکرات، اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، موت کے لیے سختیاں ہیں،
یعنی موت کے وقت تکلیف ہوتی ہے، سکرات ہوتی ہیں. پھر آپ نے دونوں ہاتھ یا انگلی اٹھائی، نگاہ چھت کی طرف بلند کی، دونوں ہونٹوں پر کچھ حرکت ہوئی. حضرت عائشہ نے کان لگایا تو فرما رہے تھے، ان انبیاء، صدیقین، شہداء اور صالحین کے ساتھ جنہیں تو نے انعام سے نوازا، یعنی اللہ مجھے بھی ان کے ساتھ ملا. اے اللہ مجھے بخش دے، مجھ پر رحم فرما اور مجھے رفیق اعلیٰ میں پہنچا دے. اے اللہ رفیق اعلیٰ. آخری فقرہ تین بار دہرایا اور روح پرواز کر گئی، ہاتھ جھک گیا، آپ رفیق اعلیٰ سے جا ملے. یہ سوموار ربیع الاول کی 12 تاریخ اور ہجرت کا 11واں سال تھا. اس وقت آپ کی عمر 63 سال 63 ایئرز پوری ہو چکی تھی. انا للہ و انا الیہ راجعون. اس حادثے کی خبر صحابہ کرام میں فوراً پھیل گئی، ان پہ دنیا تاریک ہو گئی، قریب تھا کہ وہ اپنے حواس کھو بیٹھتے. چنانچہ کوئی دن اس سے تابناک اور بہتر دن نہ تھا جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ تشریف لائے تھے، اور کوئی دن اس سے زیادہ تاریک اور اندھیرا دن نہ تھا جس میں آپ نے وفات پائی. صحابہ کرام رو رو کر اس طرح آہیں بھر رہے تھے جیسے حاجیوں کا شور برپا ہو. ادھر حضرت عمر رضی اللہ عنہ کھڑے ہو کر مسجد میں فرما رہے تھے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اس وقت تک وفات نہیں پائیں گے جب تک کہ اللہ تعالیٰ منافقین کو فنا نہ کر لے، اور اس شخص کو کاٹنے اور قتل کرنے کی دھمکیاں دے رہے تھے جو یہ کہے کہ آپ وفات پا گئے. صحابہ کرام ان کے گرد مسجد میں حیرت اور غم کی تصویر بنے موجود تھے. جب حضرت ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صبح کو آپ کے مرض میں کمی دیکھی تو صنح میں واقع اپنے مکان پہ چلے گئے، یعنی مدینہ سے باہر چلے گئے. انہیں آپ کی وفات کی خبر ہوئی تو اپنے گھوڑے پہ سوار ہو کر آئے، اتر کر مسجد نبی میں داخل ہوئے، لوگوں سے کوئی بات نہ کی، سیدھے حضرت عائشہ کے حجرے میں گئے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا ارادہ فرمایا، آپ کا جسد مبارک دھاری دار یمنی چادر سے ڈھکا ہوا تھا. انہوں نے چہرہ مبارک کھولا، اسے چوما اور روئے، پھر فرمایا، میرے ماں باپ آپ پر قربان، اللہ آپ پر دو موتیں جمع نہ فرمائے گا، جو موت آپ پر لکھ دی گئی تھی وہ اب آپ کو آ چکی. اس کے بعد حضرت ابو بکر باہر تشریف لائے اور کہا، عمر بیٹھ جاؤ. انہوں نے بیٹھنے سے انکار کر دیا. چنانچہ ان کو چھوڑ کر، یعنی وہاں ان سے جھگڑنے نہیں کھڑے ہوئے، ان کو چھوڑ کر حضرت ابو بکر ممبر کے پاس آ گئے اور اس کے بازو میں کھڑے ہو گئے. صحابہ بھی حضرت عمر کو چھوڑ کر حضرت ابو بکر کی طرف آ گئے. ابو بکر نے فرمایا، اما بعد، من کان منکم یعبد محمدن فإن محمدن قد مات ومن کان منکم یعبد اللہ فإن اللہ حی لا یموت قال اللہ تعالی وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل افإن مات او قتل انقلبتم على اعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين اما بعد. تم میں سے جو شخص محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی پوجا کرتا تھا تو وہ جان لے کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی موت واقع ہو چکی ہے، اور تم میں سے جو شخص اللہ کی عبادت کرتا تھا تو یقیناً اللہ ہمیشہ زندہ رہنے والا ہے، کبھی نہیں مرے گا. اللہ کا ارشاد ہے، محمد نہیں ہے مگر رسول، ان سے پہلے بھی بہت سے رسول گزر چکے ہیں، تو کیا اگر ان کی موت واقع ہو جائے یا وہ قتل کر دیے جائیں تو تم لوگ اپنی ایڑیوں کے بل پلٹ جاؤ گے؟ اور جو شخص اپنی ایڑیوں کے بل پلٹ جائے تو وہ اللہ کو کچھ نقصان نہیں پہنچا سکتا، اور عنقریب اللہ شکر کرنے والوں کو جزا دے گا. حضرت ابن عباس کا ارشاد ہے کہ واللہ ایسا لگتا تھا کہ لوگوں نے پہلے جانا ہی نہ تھا کہ اللہ نے یہ آیت نازل کی ہے، یہاں تک کہ ابو بکر نے اس کی تلاوت کی تو سارے لوگوں نے ان سے یہ آیت اخذ کر لی، اور تب میں جس کسی انسان کو سنتا تو وہ اسی کی تلاوت کر رہا ہوتا تھا. حضرت عمر کا ارشاد ہے، واللہ میں نے جو ہی حضرت ابو بکر کو یہ آیت تلاوت کرتے ہوئے سنا تو جان گیا کہ یہ برحق ہے، پس میں ٹوٹ کر رہ گیا حتیٰ کہ میرے پاؤں مجھے اٹھا ہی نہیں رہے تھے، اور میں زمین کی طرف لڑھک گیا، اور میں جان گیا کہ واقعی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو چکی ہے.
یعنی اس سے پہلے یقین نہیں آ رہا تھا، اب یقین آ گیا اس آیت کو سننے کے بعد. تو فرمایا وما محمد الا رسول، نہیں ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مگر ایک رسول ہیں، وہ اللہ کے حبیب ہیں، ان کا مقام بلند ہے مگر وہ ایک رسول ہیں. قد خلت من قبلہ الرسل، ان سے پہلے بھی کئی رسول گزر چکے ہیں، یعنی محمد خدا نہیں ہے، خدا کے برابر نہیں ہے، خدا جیسے نہیں ہے، خدا کی صفات میں شریک نہیں ہے کہ ان پر موت نہ آئے، وہ ایک رسول ہیں اور رسول انسانوں میں سے ہوتا ہے، اور جیسے انسانوں پر موت آتی ہے رسولوں پر بھی موت آتی ہے. تو وما محمد الا رسول، اور نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم مگر ایک رسول. قد خلت، تحقیق گزر چکے، خلت خے لام واؤ، گزرنا، کسی کا اس حال میں ہونا کہ اس کی وجہ سے جگہ یا زمانہ خالی ہو جائے، یعنی کسی کے جانے سے جو خلا پیدا ہو جائے. تو قد خلت، تحقیق گزر چکے، یعنی خالی ہو گیا زمانہ ان کے جانے سے. من قبل ہی، اس سے پہلے، الرسل، کئی رسول. اف امات، کیا پھر اگر وہ مر جائیں، او قتل، یا قتل کر دیے جائیں، جیسے کہ جنگ احد میں یہ خبر مشہور ہو گئی تھی کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم قتل کر دیے گئے، شہید کر دیے گئے. انقلبتم علی اعقابکم، تو تم لوٹ جاؤ گے، پلٹ جاؤ گے اپنی ایڑیوں پر، یعنی کفر کی طرف پلٹ جاؤ گے، مرتد ہو جاؤ گے، دین چھوڑ دو گے، اللہ کی عبادت سے منحرف ہو جاؤ گے، اپنے مشن کو چھوڑ دو گے. ومن ينقلب، اور جو پلٹ جائے گا، علی عقبیہ، اپنی دونوں ایڑیوں پر، یعنی جو مرتد ہوا، جس نے اسلام کو چھوڑ دیا، فلن یضر اللہ شیئا، تو وہ ہرگز نہ نقصان دے سکے گا اللہ کو کچھ بھی. وسیجزی اللہ الشاکرین، اور عنقریب جزا دے گا اللہ شکر گزار لوگوں کو. حقیقت یہ ہے کہ ایمان بندے سے یہ تقاضا کرتا ہے کہ وہ دین پر اس لیے قائم ہو کہ وہ اللہ کا بھیجا ہوا طریقہ زندگی ہے. وہ کسی شخصیت یا کسی انسان یا کسی لیڈر یا کسی کی خاطر بھی دین کو نہ پکڑے، بلکہ صرف اور صرف اللہ کی خاطر دین پر جمے. ایسا شخص ہی دراصل مومن کہلانے کا حقدار ہے کہ جو ہر چیز سے اوپر اٹھ کر اللہ کو پہچانے، اور اس پر کچھ بھی گزر جائے، کتنا بھی بڑے سے بڑا نقصان اس کا ہو جائے، تو بھی وہ دین کو نہ چھوڑے، حقیقی معنوں میں جم جائے. اور جہاں تک پیغمبر کا تعلق ہے، تو اگرچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی مخلوق میں سب سے بہترین مخلوق ہیں، چنے ہوئے ہیں، محبوب ہیں، پسندیدہ ہیں، لیکن چونکہ آپ بھی انسان ہیں، اس لیے آپ پر وہ ساری چیزیں گزری جو کسی انسان پہ گزرتی ہیں، خوشی کے مواقع بھی اور غم کے بھی. آپ زخمی بھی ہوئے، آپ کو چوٹ بھی لگی، آپ گرے بھی، اور اپنی عمر اور اپنا مشن جب پورا کر چکے تو آپ فوت بھی ہوئے. کیونکہ ہر انسان کے لیے اللہ نے ایک وقت مقرر کر رکھا ہے. قرآن پاک میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، سورۃ فاطر آیت 11، وما یعمر من معمر ولا ینقص من عمره الا فی کتاب، نہیں عمر دیا جاتا کوئی بھی عمر دیا جانے والا، اور نہ اس کی عمر میں سے کچھ کم کیا جاتا ہے، مگر یہ کہ سب کچھ ایک کتاب میں ہے، یعنی لکھا ہوا ہے. سورۃ الانعام آیت 2 میں فرمایا، هو الذی خلقکم من طین ثم قضا اجلا، وہ اللہ وہ ذات ہے جس نے تم کو مٹی سے بنایا، پھر موت کا وقت مقرر کیا. واجل مسمن عندہ، اور ایک طے شدہ وقت اس کے پاس ہے. تو یہ سمجھنا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر موت نہیں آئی، یہ قرآن کے عقیدے کے خلاف بات جاتی ہے. اور یہ سمجھنا کہ آپ اسی طرح زندہ ہیں جیسے اللہ تعالیٰ زندہ ہے، تو یہ اللہ کی ذات میں شرک کے برابر ہے بات. اور پھر اس سے کئی خرابیاں آگے نکلتی، مثلا
یہ سمجھنا کہ آپ ہر جگہ حاضر و ناظر ہوتے ہیں، آپ سے دعائیں مانگی جائیں اور آپ کو کسی بھی طرح اللہ کے برابر مقام دیا جائے. اسی لیے آپ اپنے مرض الموت میں بار بار ایک چیز کے اوپر تاکید کر رہے ہیں کہ دیکھو میری قبر کو بت نہ بنانا کہ اسے پوجا جائے، یعنی میرے جانے کے بعد میری قبر کی پوجا نہ شروع کر دینا. کیونکہ یہ انسانوں کی ہمیشہ سے کمزوری رہی ہے کہ انسان جب کسی کی محبت میں مبتلا ہوتا ہے تو پھر اسے اپنے آپ کو کسی حد پہ قائم رکھنا مشکل ہوتا ہے. تو یہیں سے پھر شرک جنم لیتا ہے، یعنی شخصیت پرستی سے، جہاں ہمارا ایمان مکمل نہیں ہوتا اس بات کے بغیر کہ ہم اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے ماں باپ، اپنی اولاد اور اپنی جان سے بڑھ کر چاہیں. یعنی اگر کوئی ایسا نہیں کرتا تو اس کا ایمان نہیں ہے. یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ آپ کی محبت ہمارے دل میں ہر انسان کی محبت سے بڑھ کر ہو، حتیٰ کہ اپنے ماں باپ اور اپنی اولاد اور خود اپنے جان کی محبت سے بھی بڑھ کے ہو. وہیں دوسری طرف ہمیں یہ بھی سکھایا گیا کہ پھر اللہ اور اللہ کے رسول کے مقام میں جو فرق اللہ نے خود رکھا ہے اس کو بھی ملحوظ رکھو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی مخلوق ہیں، انسان ہیں، بشر ہیں، نہ وہ خدا ہیں نہ خدا کا حصہ ہیں، اور نہ ہی ان کے اندر کوئی صفت خدا کی صفات میں سے ہے. اور یہاں سے نیت کی خرابی کی تردید بھی ہوتی ہے کہ انسان صرف اور صرف اللہ کی رضا اور اللہ کی خوشی کے لیے ہر کام کرے، حتیٰ کہ رسول اللہ کی خوشی کے لیے بھی نہیں. کیسے؟ کہ اگر آپ زندہ ہیں تو ہم اپنی جانیں لڑائیں گے اور بہادری کے جوہر دکھائیں گے، اور اگر آپ نہیں رہے تو ہم کس کو بتائیں اور ہم واپس پلٹ رہے ہیں. فرمایا نہیں، وَمَن يَنقَلِبْ عَلَىٰ عَقِبَيْهِ فَلَن يَضُرَّ اللَّهَ شَيْئًا، جو پلٹے گا یہ سوچ کے کہ اللہ کے رسول باقی نہیں رہے تو ہمارا اب زندہ رہنے کا کیا مقصد اور ہم اب دین کے لیے کیا کریں گے، تو ایسا کرنا درست نہیں. اور جو ہر حال میں دین پر قائم رہے گا وہ سَيَجْزِ اللَّهُ الشَّاكِرِينَ، تو ایسے شکر گزاروں کو اللہ بہترین جزا دے گا. وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ، اور نہیں ہے کسی نفس کے لیے، نہیں ہے کسی نفس کے ہاتھ میں، ان تموت، کہ وہ مر جائے، الا باذن اللہ، مگر اللہ کے اذن کے ساتھ. کوئی نفس مر نہیں سکتا، کوئی انسان فوت نہیں ہو سکتا، مگر جب تک کہ اللہ کی اجازت نہ ہو، یعنی جب تک ملک الموت کو اللہ کی طرف سے حکم نہ ملے کہ ہاں فلاں شخص کو فوت کر لیا جائے. کتاب معجلا، کتاباً، لکھی ہوئی ہے یہ چیز، یعنی موت کا وقت لکھا ہوا ہے. معجلا، مقرر وقت، موت کا مقرر وقت لکھ دیا گیا ہے، یعنی اللہ تعالی نے وہ فیصلہ کر دیا ہے. جیسے کہ سورۃ الانعام کی آیت میں آپ نے پڑھا کہ هو الذی خلقکم من طین ثم قضا اجلا، کہ اجل یعنی موت کے وقت مقرر کا فیصلہ اسی نے کیا ہے. اور اس بات کو واضح کرنے کے لیے عام طور پر ایک مثال دی جاتی ہے، اور وہ مثال حضرت خالد بن ولید کی ہے کہ ان کی ساری زندگی جنگ کرتے گزری، تقریباً 100 کے قریب جنگوں میں انہوں نے حصہ لیا. ان کے جسم کا کوئی حصہ ایسا نہ تھا جہاں تلوار یا نیزے کا نشان نہ ہو، یعنی ہر ہر حصے میں زخموں کے نشان تھے، یعنی اتنی زیادہ جنگوں میں انہوں نے حصہ لیا تھا. لیکن ان کی موت میدان جنگ میں نہیں آئی، بستر مرگ پر آئی. تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ کہ موت کا وقت بھی اور موت کی جگہ بھی لکھی ہوئی ہے. کوئی شخص اس جگہ سے یا اس وقت سے ادھر ادھر نہیں ہو سکتا. وَمَن يُرِدْ ثَوَابَ الدُّنْيَا، اور جو ارادہ رکھتا ہے یا جو چاہتا ہے ثواب الدنیا، دنیا کا ثواب، نُؤْتِهِ مِنْهَا، ہم دے دیں گے اس کو اس میں سے، یعنی دنیا میں سے دے دیں گے. وَمَن يُرِدْ، اور جو ارادہ رکھتا ہے ثواب الآخرہ، آخرت کے ثواب کا، نُؤْتِهِ مِنْهَا، ہم اس کو دیں گے اس میں سے. وَسَنَجْزِ الشَّاكِرِينَ، اور ان قریب ہم جزا دیں گے شکر گزار لوگوں کو، شکر کرنے والوں کو. اب یہاں یہ واضح کر دیا گیا کہ جو شخص اللہ کی خاطر لڑتا ہے اور آخرت میں جزا پانے کے لیے لڑتا ہے،
اس کا عمل بھی فرق ہوگا اور اس کا انجام بھی فرق ہوگا، اور جو دنیا کے فائدوں کے لیے لڑتا ہے تو اس کو اس کا کچھ فائدہ دنیا میں دے دیا جائے گا لیکن اس کا انجام دوسرے سے فرق ہوگا، اسے آخرت میں کچھ نہیں ملے گا. اس بات کو ایک اور جگہ پر سورۃ الشورى آیت نمبر 20 میں مزید واضح کیا گیا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، من کان یرید حرث الآخرہ، جو آخرت کی کھیتی چاہتا ہے، یعنی اپنے عمل کا بدلہ یا جزا آخرت میں جا کر کاٹنا چاہتا ہے، لینا چاہتا ہے، نزد لہو فی حرثہ، اس کے کھیت میں تو ہم اور زیادہ اضافہ کر دیں گے، یعنی وہ بدلہ کئی گنا زیادہ بڑھا کر اس کو دیں گے. لیکن اس کے برعکس، ومن کان یرید حرث الدنیا، جو شخص دنیا کی کھیتی چاہتا ہے، یعنی اپنے اعمال کی جزا یا بدلہ دنیا میں ہی لے لینا چاہتا ہے، فوری طور پر لینا چاہتا ہے، تو پھر نؤتی ہی منہا، ہم اسے اس میں سے دے دیں گے. اور ظاہر ہے کہ دنیا میں انسان زیادہ سے زیادہ کیا پا سکتا ہے اور کتنی دیر اسے استعمال کر سکتا ہے. وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِن نَصِيب، اور اس کے لیے آخرت میں کوئی حصہ نہ ہوگا، آخرت کے اجر کے اعتبار سے وہ بالکل محروم رہے گا. پھر اسی طرح سورت بنی اسرائیل میں آتا ہے، من کان یرید العاجلہ عجلنا له فیہا ما نشاء، جو عاجلہ چاہتا ہے، عاجلہ کا کیا مطلب ہے؟ جلدی ملنے والا فائدہ، تو ہم اس کو جلدی دے دیں گے جو ہم چاہیں گے. لمن نرید، جس کو ہم چاہیں گے. ثم جعلنا له جہنم، پھر ہم اس کا لیے ٹھکانہ جہنم رکھیں گے. یصلاها مذموما مدحورا، جس میں وہ جا پڑے گا مذمت کیا ہوا، دھتکارا ہوا. ومن اراد الآخرة، اور جو آخرت کا ارادہ رکھے گا، وسعى لها سعيها، اور اس کے لیے کوشش کرے گا جیسی کوشش کرنی چاہیے، وہو مؤمن، اور وہ مومن بھی ہوگا، فاولئک کان سعیهم مشکورا، ایسے لوگوں کی کوششوں کی قدردانی کی جائے گی. تو اس سے بالکل واضح ہو جاتا ہے کہ انسان جو نیت اور جو ارادہ اور جو طلب رکھ کے کوئی نیکی کرے گا، اس نیت کے مطابق وہ بدلہ یا اجر پائے گا. اسی لیے کہتے ہیں نا، انما الاعمال بالنیات، اعمال کا دار و مدار نیت پر ہے. اگر کوئی شخص کوئی بھی نیکی کر رہا ہے، اپنے عمل یا عبادت کے طور پر، یا کسی کے ساتھ کوئی بھلائی کر رہا ہے، تو اس نیکی کے ظاہری پہلو کو نہیں دیکھا جائے گا، یہ دیکھا جائے گا پیچھے سوچ کیا تھی، وہ اس کا بدلہ یا اس کا اجر یا اس کا ریوارڈ جو ہے وہ کہاں چاہتا تھا، دنیا میں فوراً یا آخرت میں. اور اسی لیے ہم دیکھتے ہیں کہ انسان کی دعائیں بھی پھر اس کے مطابق ہی ہوتی ہیں، اور انسان کی طلب اور انسان کی گفتگو سب اسی کے ارد گرد گھومتی ہے. مثلا سورۃ البقرہ آیت 201 میں آپ نے پڑھا، وَمِنْهُمْ مَنْ يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا حَسَنَةً وَفِي الْآخِرَةِ حَسَنَةً وَقِنَا عَذَابَ النَّارِ. تو یہاں یہ جو دنیا کی بھلائی مانگتا ہے وہ دنیا کی شہرت نہیں، اس سے مراد کیا ہے کہ دنیا میں ہمیں نیکی کی اور توفیق دے، اور ہمیں امن و عافیت کے ساتھ اپنی اطاعت کا موقع دے. آپ دیکھیں کہ دنیا اور آخرت دو ڈفرنٹ اینڈز پر ہیں، ایسے ہی فرق ہے جیسے شمال اور جنوب کا یا مشرق اور مغرب کا. تو جو شخص مشرق کی طرف جانا چاہے وہ مغرب کو نہیں پہنچ سکتا، اور جو شخص مغرب کی طرف منہ کر لے مشرق کو اینڈ نہیں اس کا ہو سکتا، ٹو اپوزٹ ڈائریکشنز. لہذا جو شخص کوئی اچھا کام کرتا ہے اور اس کی نیت میں یہ ہوتا ہے کہ اللہ مجھے اس کا بدلہ آخرت میں دے، مجھے کسی انسان سے کوئی تعریف نہیں چاہیے، کوئی بدلہ نہیں چاہیے، کوئی شہرت نہیں چاہیے، میں صرف اس کو اپنے رب کی رضا کے لیے کر رہا ہوں، تو ایسا شخص اس عمل کا کئی گنا زیادہ اجر پائے گا. اور جو شخص بظاہر تو نیکی کا کام کر رہا ہو لیکن اس کے دل میں کھوٹ ہو کہ میں اس کی نظروں میں بھی جج جاؤں اور یہاں سے بھی مجھے فائدہ حاصل ہو جائے، اور یہاں سے بھی میرا کام نکل آئے، اور یہاں سے بھی میری دنیا آسان ہو جائے، یعنی دنیا کے گرد اس کی نیکی گھوم رہی ہے، تو اللہ کو سب پتہ ہے اور پھر آخرت میں اس کے لیے کوئی اجر نہیں. اس سارے معاملے کو ایک حدیث بہت اچھی طرح واضح کرتی ہے، اور وہ کس طرح؟ حضرت انس سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس کی نیت طلب آخرت کی ہو، جس کی نیت طلب آخرت کی، کوئی اچھا کام کیا آپ نے اور آپ کی نیت کیا ہے، میں اس کا بدلہ ریوارڈ ثواب اللہ کے پاس جا کے لینا چاہتا ہوں،
سچی نیت ہے اس کی، اللہ اس کے دل میں دنیا کی طرف سے بے نیازی پیدا کر دیتا ہے. یعنی اس کے اندر پھر ایک اطمینان آ جاتا ہے، اس کے دل میں کیا آ جاتا ہے؟ دنیا کی ہرس، لالچ اور دنیا کے پیچھے دوڑنے کی جو ایک تکلیف ہے وہ اس کی ختم ہو جاتی، اس کے اندر ایک اطمینان آ جاتا ہے اور اس کی پریشانی کو جمع کر دیتا ہے، اور دنیا اس کے پاس ذلیل ہو کر آتی ہے. اور جس کی نیت طلب دنیا کی ہو، اللہ محتاجی اس کی آنکھوں کے سامنے کر دیتا ہے. یعنی ہر وقت دنیا کی ضرورت اس کے دماغ پہ چھائی رہتی ہے، یہ نہیں پورا پڑتا، یہ نہیں ہوتا، وہ نہیں، وہ نہیں، وہ نہیں. یعنی وہ نہ ہونے کا جو احساس ہے، ہونے کے باوجود وہ غالب رہتا ہے اس پہ، اس کی جمعیت خاطر کو پراگندہ کر دیتے ہیں، اس کے خیالات بھی بکھرے رہتے ہیں، اس کی پریشانی بھی ہر وقت رہتی ہے، سکون نام کی شے نہیں ہوتی اس کی زندگی میں. اور دنیا میں سے اس کو اتنا ہی ملتا ہے جو اللہ نے اس کے لیے لکھ دیا، اس سے آگے نہیں وہ جا سکتا. تو اس کا مطلب کیا ہے کہ جو شخص کسی کے ساتھ بھی بھلائی کرے، خواہ وہ چھوٹی ہو یا بڑی، تو اس پر احسان جتانے کی نیت سے نہیں، یا کسی پر بھی، اور دکھ دے کے اور موڈ آف کر کے اور غصہ جتا کے اپنی نیکی کو اگر کوئی ضائع نہ کرے، کیونکہ یہ سب چیزیں نیکی برباد کرنے والی ہیں، کہ انسان اچھے کام بھی کرے لیکن اچھے کام کرنے کے ساتھ ساتھ وہ ضائع بھی کرتا چلا جائے، کبھی لالچ کر کے، کبھی دکھاوے کی نیت، کبھی دوسروں سے امپورٹنس چاہنا، کبھی کسی کی نگاہوں میں جچنا، کبھی کسی انسان کی نظر میں بڑا اچھا بننے کی خواہش. اور یہ ہر شخص خود اپنے آپ کو جج کر سکتا ہے، کیونکہ جب نیکی کی رفتار میں کمی آتی ہے نا، تو اس کی بنیادی وجہ ہی یہ ہوتی ہے کہ انسان کی نیت درست نہیں ہوتی. جس شخص کی نیت طلب آخرت ہو، وہ نیکی کرنے میں کبھی سست نہیں ہو سکتا. کوئی وقتی بیماری یا کوئی تکلیف الگ بات ہے، لیکن ویسے وہ کسی بھی طور پر جو نیکی کا رستہ اختیار کرتا ہے، نہ اس میں ڈگمگاتا ہے اور نہ پیچھے رہتا ہے، نہ اس کو چھوڑتا ہے کسی قیمت پر، نہ اس میں کوتاہی کرتا ہے، وہ اپنی جان پہ کھیل کے بھی اس کام کو کرتا ہے، کیونکہ اسے آخرت کا بڑا ثواب چاہیے. لیکن جہاں نیت خراب ہوتی ہے، وہاں انسان ہر دو قدم پہ حوصلہ چھوڑتا ہے سب سے پہلے. کیوں؟ کیونکہ وہ جس کے لیے کر رہا تھا وہ اس کو مل نہیں رہا. حوصلہ کب چھوڑتا ہے؟ بد دل کب ہوتا ہے؟ مایوس کب ہوتا ہے؟ موڈز کب دکھاتا ہے؟ احسان کب جتاتا ہے؟ جب اس کی نیت خراب ہوتی ہے. کیونکہ وہ فرسٹریشن کا شکار اس وجہ سے ہے کہ اس نے تو سوچا تھا کہ یہ دین کا فلاں کام کر کے میری دنیا کا فلاں اور فلاں کام نکلے گا، مجھے تو فلاں اور فلاں دنیاوی ترقی ملے گی، وہ تو ملی کوئی نہیں، وہ تو مجھے لوگوں نے اس طرح اہمیت ہی نہیں دی، یا مجھے تو فلاں مادی فائدہ نہیں پہنچا، یا فلاں چیز مجھے حاصل ہی نہیں ہوئی، لہذا کیا ہوگا؟ اس کی رفتار میں لازمن کمی آئے گی. اور جس شخص کو پتا ہو کہ وہ اتنا اونچا ریوارڈ پڑا، تو وہ اس کی دوڑ میں کبھی بھی کمی نہیں آ سکتی، الا یہ کہ وہ ویسے کوئی معذوری ہو تو اور بات ہے. اب آپ دیکھیے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو ایک اعلیٰ ترین مثال ہے ہمارے لیے، اور اسوہ حسنہ ہے، کس طرح مرض وفات میں بھی، آخری وقت میں بھی پانی ڈلوا رہے ہیں، پھر اٹھتے ہیں، پھر غشی آ جاتی، پھر اٹھتے ہیں، پھر غشی آ جاتی ہے، لیکن آخری الفاظ کے الصلات الصلات، ہمارا حال کیا ہوتا ہے؟ ذرا تھکے ہوئے ہوں، سب سے پہلے کیا چیز جاتی ہے؟ نماز. ہر چیز کا وبال نماز پر، ہر سستی کوتاہی نماز پر. اسی طرح کوئی بھی اور نیکی کا کام ہو، دنیاوی کام پھر بھی ہم کرتے ہیں، کیونکہ شوق بھی ہوتا ہے اور ویسے بھی پتا ہوتا ہے کہ اگر نہیں کریں گے تو کیا ہوگا، تو جیسے تیسے اٹھتے پڑھتے کر لیتے ہیں سب کچھ، اور چھوڑ دیتے ہیں تو آخرت کے کام چھوڑ دیتے ہیں، نیکی کے کام چھوڑ دیتے ہیں. تو اب یہ کہ جنگ احد پہ بیسیکلی تبصرہ ہو رہا ہے، جنگ احد میں ناکامی اور پیچھے رہنے کی وجہ بتائی جا رہی ہے کہ سب حادثہ کیوں ہوا، یہ مصیبت کیوں آئی، اس لیے کہ ابھی کچھ لوگ تمہارے اندر ایسے تھے جن کی نیت خالص نہیں تھی. تو بات یہ ہے کہ جب انسان آخرت کی نیت کرتا ہے، تو اللہ تعالیٰ اس کے دل میں دنیا کی طرف سے خود بہت بے نیازی پیدا کر دیتا. یہ بے نیازی کیا ہوتی ہے؟ کوئی انسان اس کے ساتھ کچھ بھی کرے، اسے پرواہ نہیں ہوتی، کوئی اسے عزت دے یا نہ دے، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی اس کی قدر کرے یا نہ کرے، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، کوئی اس کو اہمیت دے یا نہ دے، اسے کوئی فرق نہیں پڑتا.
کوئی اس کی بات سنے یا نہ سنے اسے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ وہ اللہ کا پیغام پہنچا رہا ہے جس کی جزا وہ اللہ سے چاہتا ہے. انتہا درجے کا بے غرض انسان ہو جاتا ہے. جب یہ موقع آتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس بندے کو ایک خاص لذت اور حلاوت ایمان کی اور ایک یکسوئی دے دیتا ہے، اطمینان قلب نصیب ہو جاتا ہے، ایک سکون آ جاتا ہے، کیونکہ اسے کسی اور سے کچھ چاہیے ہی نہیں. جب وہ کسی اور سے توقع ہی کچھ نہیں رکھتا، چاہت ہی نہیں، تو فرسٹریشن کہاں سے آئے گی؟ فرسٹریشن تو آتی ہے اس پر جسے انسانوں سے کچھ چاہیے ہوتا ہے، اور جب انسان نہیں دیتے تو فرسٹریٹ ہوتا ہے. یا دنیا میں کوئی نتیجہ فوری چاہیے تھا، فائدہ، وہ نہیں ملا، فرسٹریشن ہو گئی، کام میں سستی آ گئی. تو یہاں کیا ہے، جب انسان واقعی اللہ کے لیے خالص ہوتا تو اللہ تعالیٰ اس کے دل کو اطمینان دے دیتا اور وہ بالکل حنیف اور مسلمہ ہو جاتا ہے، یکسو ہو جاتا ہے. پھر وہ دائیں بائیں دیکھتا ہی نہیں، ادھر ادھر نہیں دیکھتا، اور دنیا اس کے پاس ذلیل ہو کر آتی ہے، یعنی دنیا کا حصہ بھی اس تک پہنچتا ہے. اور جس کی نیت دنیا ہوتی ہے، اللہ اس کی محتاجی اس کی آنکھوں کے سامنے رکھتا ہے. کیا مطلب؟ جو کچھ بھی ہو اس کے پاس، اسے وہ نظر نہیں آتا. اسے کیا نظر آتا ہے؟ جو نہیں ہے. ہر وقت خوف میں مبتلا رہنا، اس چیز کا کیا ہوگا، اس کا کیا ہوگا، اس کا کیا ہوگا، اور اس کی جمعیت خاطر یعنی اس کے خیالات پریشان ہو جاتے ہیں. خیالات کا پریشان ہونا ایک بکھری ہوئی شخصیت کی عکاسی کرتا ہے. کیونکہ آپ دیکھیں نا، ایک شخص جس کو پتا مجھے اس رستے پہ جانا ہے، آندھی آئے، طوفان آئے، دھوپ آئے، بارش آئے، گرمی آئے، سردی آئے، اس کو پتا میرا رستہ صرف یہ ہے، وہ چلتا ہی جائے گا، کیونکہ اسے پتا ہے میری منزل ادھر ہے. اس کی چال اور رفتار میں کسی بھی چیز سے فرق نہیں آئے گا. لیکن جس شخص کے سامنے منزل واضح نہیں ہے، تو وہ تھوڑا سا چلے گا، پھر اس کو یہاں ادھر کوئی اٹریکشن نظر آئے گی تو وہ کہے گا اچھا چھوڑو پرے، وہاں کیا جانا، ادھر چلو. وہاں مایوسی ہوئی تو پلٹ کے کہے گا چلو ادھر بائیں چلو، وہاں سے کہے گا چلو ادھر چلو، ادھر چلو. ہر اٹریکٹ کرنے والی چیز اس کو اپنی طرف کھینچ لے گی. وہ اللہ کو بھول کے، اللہ کے رستے، اللہ کے دین کے کام کو چھوڑ کر اور کاموں میں لگ جائے گا، کیونکہ اس نے اللہ کی ذات کو مرکز بنایا ہی نہیں تھا. آخرت کو اس نے اپنے ریوارڈ کی جگہ سمجھا ہی نہیں تھا، وہ ریوارڈ دنیا میں چاہ رہا تھا. لہذا دنیا میں نہ ملنے کی صورت میں وہ جو سفر اس نے شروع کیا تھا اس طرف کا، وہ ٹھنڈا پڑ گیا. اور نتیجہ کیا ہوا کہ جب وہ اللہ کا رستہ چھوڑ کے ادھر ادھر کو ہوتا ہے، تو اللہ تعالیٰ دنیا بھی صرف اس کو اتنی ہی دیتا ہے جتنی اس کو دینی ہوتی ہے. وہ انسان یہ سمجھتا نا کہ شاید دین کے کام کی وجہ سے میری دنیا کو نقصان ہو رہا ہے، لیکن اگر وہ دین کا کام چھوڑ بھی دے اور صرف دنیا کا ہو جائے، تو بھی دنیا اس کو صرف اتنی ملے گی جتنی ملنی ہے. دین کا ہو کے دنیا کے تھوڑے ہونے میں بھی برکت ہو جائے گی، اور دین کو چھوڑ کر زیادہ دنیا میں بھی برکت نہیں ہوگی. اور پھر فرمایا وَسَنَجْزِ الشَّاكِرِينَ، اور ہم شاکرین کو ضرور جزا دیں گے. شاکرین کون ہے؟ شاکرین کا لفظ جو ہے نا، شکر سے نکلا ہے. شکر کہتے ہیں احسان پہچاننے کو اور اس کو پھیلانے کو، یعنی اللہ کا احسان پہچاننا اور اس کا ذکر کرنا، اس کو پھیلانا. وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، تو جس کا عمل شکر گزاری کا ہوگا، نہ کہ کسی فائدے کے حصول کے لیے، تو ہم اس کو ضرور جزا دیں گے. مراد ہیں یہاں ثابت قدم رہنے والے لوگ. اشارہ ہے ان لوگوں کی طرف سب سے پہلے جو جنگ احد میں ثابت قدم رہے. یہ 10 وہ لوگ تھے جو عبداللہ بن جبیر کے ساتھیوں میں سے تھے. کون تھے عبداللہ بن جبیر؟ جنہیں درے پہ متعین کیا گیا تھا. ان میں سے باقی سب کہاں چلے گئے تھے؟ مال لینے. وہ 10 نہیں نکلے تھے، وہ 10 نہیں گئے تھے، کیونکہ انہوں نے کیا سوچا تھا، وہ کیوں نہیں اترے تھے؟ ایک تو انہیں یاد تھا کہ ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا تھا، دوسرے ان کے دل میں بے نیازی تھی کہ ہم یہاں مال لینے تو آئی نہیں، لہٰذا ہم کس لیے جائیں وہاں. لیکن جن کے دل میں تھوڑی سی بھی مال کی طلب تھی، وہ اس موقع پہ صبر نہ کر سکے، وہ فوراً نکل گئے. انہوں نے کیا کہا، تاویل کر لی نا حکم میں، کہ نہیں وہ آپ کا حکم تو اس لیے تھا کہ اگر ہمیں شکست ہو تو پھر ہم یہاں سے نہ ہٹیں. اب تو فتح ہو گئی ہے، تو اب کام ختم ہو گیا، بس چلو اب چل کے مال لیتے ہیں. ہوتا یہی ہے کہ انسان کوئی نہ کوئی تاویل کر کے، بہانہ کر کے ہی دین کا رستہ چھوڑتا ہے. اچھا
13 لوگ وہ تھے جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رہ گئے تھے، وہ نہیں ہلے ادھر ادھر، باقی لوگ کوئی پہاڑ پہ چڑھ رہا ہے تو کوئی وادی میں جا رہا ہے تو کوئی ادھر تو کوئی ادھر، جب ان کا حملہ ہوا اور اس سے پہلے یعنی مال سمیٹنے میں لگ گئے. تو اسی لیے فرمایا ومن یرد ثواب الدنیا، جو دنیا کا ثواب چاہتا ہے نوتی ہی منہا، ومن یرد ثواب الآخرہ، اور جو آخرت کا ثواب چاہتا ہے نوتی ہی منہا، وسنجزی الشاکرین. تو شاکرین یہاں کون ہے؟ جو ثابت قدم رہے. ثابت قدمی دین پر صرف اس وقت آتی ہے جب انسان اللہ کی ملی ہوئی نعمتوں پر شکر کرنے کی خاطر اطاعت کرتا ہے. کچھ لوگ ہوتے ہیں نا کہ وہ اطاعت کس لیے کرتے ہیں؟ کہ ہمیں کچھ اور ملے، جو پہلے ملا اس کی انہیں نہیں پرواہ ہوتی. میں نماز اس لیے پڑھوں تاکہ میں امتحان میں پاس ہو جاؤں، اس لیے نہیں کہ جو پہلے اللہ نے مجھے سب کچھ دیا ہے اس کی شکر گزاری کے طور پر. اب آپ دیکھیے کہ جو شخص شکر گزاری کے طور پہ نماز پڑھتا ہے وہ پوری زندگی نماز پڑھے گا، وہ کبھی نہیں چھوڑے گا، ٹھیک ہے نا. اور جو شخص اس لیے پڑھتا ہے مثلا کسی شارٹ ٹرم فائدے کے لیے، امتحان میں پاس ہو جاؤں، فلاں جاب مل جائے، فلاں کام ہو جائے، شادی ہو جائے، وہ نہیں ہوئی، پھر وہ کیا کرتا ہے؟ چھوڑ دیتا ہے، اس کے عمل میں استقامت نہیں ہوتی. تو شکر گزار کون ہے؟ جو کسی دنیاوی فائدے کے حصول کے لیے نیکی یا دین کا کام نہیں کرتے، وہ ان نعمتوں پر جو اللہ نے پہلے سے انہیں دے رکھی ہیں ان کا ہی شکر ادا کرتے کرتے نہیں تھکتے. وہ کہتے ہیں نہیں، اور کچھ نہ بھی ملے تو جو کچھ پہلے ہے اس کی تو قدردانی کریں. یہی خالص لوگ ہوتے ہیں جو مزید دنیا کے لیے عبادت نہیں کرتے. آج اگر ہم دیکھیں اپنے حالات کو تو ہم میں سے بہت سے لوگ وظائف، عبادت، قرآن کا پڑھنا، نماز کا پڑھنا، کوئی دین کا کام کس لیے کرتے ہیں یا کب کرتے ہیں؟ یعنی اس وقت مسلمانوں کا حال کیا ہے؟ کب دین کا کام کوئی کریں گے، یا کوئی عبادت یا کوئی وظیفہ یا کوئی ذکر یا ذکر کی محفل گھر میں یا وٹ ایور، دین کے نام پر کوئی ایکٹیویٹی کب؟ یا تو کوئی پریشانی ہے تو اس کو ٹالنے کے لیے، اور جب ٹال جائے تو پھر وہاں ہی واپس لوٹ گئے، یا پھر کچھ پانے کے لیے. جو ملا ہوا ہے اس پر شکرانے کے نفل کم ہی کوئی پڑے گا، لیکن کچھ اور پانے کے لیے کبھی نہ کبھی پڑھ ہی لیں گے. تو جب ہماری عبادتیں بھی مشروط ہو جائیں کہ دنیا ملے گی تو عبادت کریں گے، دنیا نہیں ملے گی تو عبادت بھی نہیں کریں گے. مال غنیمت ملے گا تو جنگ میں حصہ لیں گے، وہ نہیں ملے گا تو جنگ میں حصہ بھی نہیں لیں گے. کوئی دنیا کا فائدہ ہوگا تو دین کا کام کریں گے، نہیں ہوگا تو نہیں کریں گے. تو جب ہمارا حال یہ ہو جائے تو پھر اسلام کی عزت اور ترقی اور غلبہ اور دنیا میں اس کا اسٹیبلش ہونا ایک قوت کے طور پر، وہ ایسے لوگوں کے ہاتھوں نہیں ہو سکتا. فرمایا وسنجزی الشاکرین، ہم شکر کرنے والوں کو ضرور جزا دیں گے، یعنی ان کی جزا کہیں جائے گی نہیں. وکأیّ من نبی، اور یہ پہلا موقع نہیں، پہلے بھی بہت ایسے ہوتا رہا کہ کتنے ہی نبی گزرے ہیں، قاتل جنگ کی معہو، ان کے ساتھ ربیون کثیر، بہت سے لوگوں نے. ربیون ربی کی جمع ہے، ربی کہتے ہیں گروہ کثیر کو. بعض روایات میں آتا ہے ربیہ 10,000 لوگوں کو کہا جاتا ہے. ابن مسعود ترجمہ کرتے ہیں ہزار ہا لوگ. حسن بصری کہتے ہیں فقہا اور علماء، اللہ والے، رب والے. ربی فرمایا کہ پہلے بھی کئی نبی گزرے ہیں، ان جنگوں کی طرف اشارہ ہے جو حضرت موسیٰ، حضرت داؤد، حضرت سلیمان اور بعض دوسرے انبیاء کو لڑنی پڑی. حضرت سموئیل کے زمانے میں جو جنگ ہوئی تھی، جو غزوہ بدر سے مشابہ تھی، جو کس کی سرکردگی میں لڑی گئی تھی؟ تالوت کی. تو وہ جنگ غزوہ بدر سے بہت مشابہ تھی. تو فرمایا کتنے ہی نبی ایسے گزرے ہیں کہ ان کے ساتھ کثیر تعداد میں لوگوں نے مل کر جنگ کی، اور وہ کیسے لوگ تھے؟ ربی تھے، یعنی اللہ کی خاطر لڑنے والے تھے. فما وہنو، تو انہوں نے کوئی وہن نہیں دکھایا، ان اللہ والوں نے کبھی بھی وہن نہیں دکھایا. وہن کا کیا مطلب ہے؟ ارادے کی کمزوری اور سستی. فما وہنو، ارادے کی کمزوری کیا ہوتی ہے؟ یہ کام کروں کہ نہ کروں. اور ارادے کی پختگی کیا ہوتی ہے؟ مجھے بس کرنا ہے اور ہر قیمت پہ کرنا ہے، کچھ بھی گزر جائے مجھے کرنا ہے. اور وہن کیا ہوتا ہے؟ کروں کہ نہ کروں، کیا فائدہ ہوگا، کیا نہیں ہوگا، کتنا ہوگا، کیسے ہوگا.
ہوگا تو کروں گا، نہیں ہوگا تو نہیں کروں گا. تو جو ربانی ہوتے ہیں وہ کیسے ہوتے ہیں؟ وہ کر گزرنے والے ہوتے ہیں، وہ یہ نہیں دیکھتے کہ مجھے کیا ملنے والا ہے. وَكَأَيِّن مِّن نَبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ. تو ربیون کا ایک معنی یہ کہ بہت سے لوگ، اور دوسرا معنی رب والے، اللہ والوں نے، ان کے ساتھیوں نے مل کر ان کے ساتھ جنگ کی. فَمَا وَهَنُوا، بالکل ان کے ارادے کمزور نہیں ہوئے. لِمَا أَصَابَهُمْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، جو بھی ان کو مصیبت آئی اللہ کے راستے میں، کیسی بھی تکلیف پہنچی ان کو، لیکن ان کے ارادے نہیں کمزور ہوئے، وہ ڈاماڈول نہیں ہوئے. کسی شکست پر، کسی نقصان پر، کسی مشکل پر کیا نہیں ہوا؟ ان کے ارادے کمزور نہیں ہوئے. وَمَا ضَعُفُوا، اور نہ انہوں نے کمزوری دکھائی. اب یہ کون سی کمزوری ہے؟ جسمانی کمزوری، یعنی فزیکلی بھی انہوں نے سستی نہیں دکھائی. وہن ارادے کی کمزوری، اور ضعف جسمانی کمزوری، جسمانی سستی، کسل مندی، ڈھیلا پن. ومستکانو، اور نہ وہ دبے، نہ وہ بیٹھ رہے. استکانا کا لفظ جو ہے، اس کے دو روٹ بتائے جاتے ہیں. ایک ہے سین کاف نون سکنا. سکنا کا کیا معنی؟ ٹھہر جانا، رک جانا، حرکت ختم ہو جانا، کوئی اس کے ساتھ جو مرضی کرے، بے حس ہو جانا. ومستکانو، اور وہ بے حس نہیں. بے حس کب ہوتا ہے انسان؟ جب کوئی نقصان ہو جاتا ہے. آپ نے کئی دفعہ دیکھا ہو کوئی فوت ہو جائے تو کچھ لوگ تو رو رہے ہوتے ہیں، اور کچھ لوگ بالکل سکتے میں ہوتے ہیں، اور کیا کرتے ہیں، جس کہتے ہیں بیٹر بیٹر دیکھ رہے ہوتے ہیں، اور بس کچھ نہیں کرتے. ہم کیا کہتے ہیں کہ یہ کس میں چلے گئے؟ سکتے میں، یا شوق میں ہیں. یہ شوق کس کے بعد ہوتا ہے؟ غم کے بعد ہوتا ہے. غم کے بعد جو شوق ہوتا ہے، اور جس میں انسان عمل کی قوت کھو بیٹھتا ہے، اس کو استکانت کہتے ہیں. ٹھیک ہے، سمجھ گئے؟ پھر ان کو احساس نہیں ہوتا کہ غم ہے یا خوشی ہے، نقصان ہے کہ نفع ہے. عام طور پہ جب کوئی سکتے میں ہوتا تو کیا کہتے ہیں؟ کیا کرو، اس کو رلاؤ. کیونکہ رو کے انسان کیا کرتا ہے؟ غم دور کر کے پھر دوبارہ اٹھ کھڑا ہوتا ہے. تو رونا بری بات نہیں ہے کسی غم کے موقع پر. کیا برا ہے؟ کام چھوڑ دینا. تو کچھ لوگوں کو زندگی میں تکلیف آتی ہے، غم آتا ہے، تو وہ غمگین ہونے کے باوجود، زخموں سے چور ہونے کے باوجود، رو دھو کے اٹھ کے پھر کام شروع کر دیتے ہیں. وہ اس غم کو پالتے نہیں، وہ کہتے ہیں بس جو ہونا تو ہو گیا، اور پھر انا للہ پڑھ کے پھر اٹھ کے شروع ہو جاتے ہیں. وہ اس کو مسئلہ نہیں بنا لیتے. اور کچھ لوگوں کا حال کیا ہوتا ہے؟ چھوٹی سی بھی تکلیف آئے، سارے کام چھوڑ کے بیٹھ جاتے ہیں، اور صرف غم مناتے رہتے ہیں، اور کچھ بھی نہیں کرتے. یہ جو کیفیت ہے، یہ انسان کے لیے نقصان دہ ہے. رو کے اپنا غم دور کر لینا، اور پھر کام شروع کر دینا، اور نارمل لائف میں پھر لوٹ آنا، اس میں کوئی حرج نہیں. آپ کے ایک بچے، حضرت ابراہیم کی وفات پر، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو بہ رہے تھے. تو آنسو بہانا کوئی بزدلی کی علامت نہیں ہے. غم کے وقت غمگین ہونا، رونا، اس میں کوئی برائی نہیں. نقصان دہ کیا ہے؟ بس اب تو ہمیں شکست ہو گئی، اب تو مال غنیمت بھی نہیں ملی، اب تو وہ رسول اللہ بھی فوت ہو گئے، اب کیا کرنا؟ اب تو کچھ رہا ہی نہیں زندگی میں، آگے کا راستہ بند. اسلام یہ نہیں چاہتا. کچھ بھی ہو جائے، تمہارے لیے یہ زندگی بہت قیمتی ہے. تمہیں اپنا کام نہیں چھوڑنا، چلتے جانا ہے. چاہے زخمی ہو، چاہے لٹ گئے ہو، چاہے کھو دیا تم نے سب کچھ، لیکن چلتے چلو، کام نہیں رکے. کیونکہ یہ زندگی دوبارہ تھوڑی ملے گی، ایک دفعہ ملی ہے، اور اس کا ایک دن بھی گنوا دیا تو گیا. تو ایک ہے سکنا، سے رک جانا، کام روک دینا. دوسرا روٹ ہے کاف واو نون، کانا یکون کون، کسی کا ہو جانے یا بن جانے کی خواہش کرنا، دب جانا، بے بس ہو جانا. یعنی کسی کا بن جائے انسان تو پھر کیا ہوتا ہے؟ وہ دوسرے کی مرضی کے تابع ہو جاتا ہے. وہ کہے گا تو میں کروں گا، اس نے کہا تو میں چلوں گا، اس نے مجھے کہا ہی نہیں لہٰذا میں نے کیا ہی نہیں. عام طور پر ایسے ہوتا ہے، ہر وقت وہ دوسروں سے موٹیویشن مانگتے رہتے ہیں کہ کوئی ان کو اٹھائے، کوئی انہیں موٹیویٹ کرے. یعنی کچھ لوگ ہوتے ہیں جو سیلف موٹیویٹڈ ہوتے ہیں، اور کچھ لوگ ہوتے ہیں جو دوسروں کے کہنے پر انہیں موٹیویشن مل جاتی ہے، وہ اٹھ کھڑے ہوتے ہیں، اور جب وہ دوسرے پاس نہیں رہتے، دوسرے چلے جاتے ہیں، تو وہ کیا کرتے ہیں؟ پھر واپس بیٹھ جاتے ہیں. کچھ ذہن میں آ رہا ہے یہ کیسی شخصیت ہوتی؟
جیسے آپ دیکھیں نا یہ بچپنا ہے نا، یہ تو امیچور بندے کی علامت ہے. بچے ہوتے ہیں نا تو آپ ان کے سر پہ سوار رہے وہ کیا کرتے ہیں؟ کام کرتے رہتے ہیں. آپ ہٹ جائیں تو وہ کیا کرتے ہیں؟ کام چھوڑ دیتے ہیں. اچھا پھر جب وہ آپ کے پاؤں کی آواز سنتے ہیں کہ اماں اتر رہی اوپر سے، جلدی سے کام شروع کر دیتے ہیں. پھر دیکھتے ہیں کنکھیوں سے وہ چلی گئی، تو پھر اپنا گیم لی اور کھیلنا شروع کر دی. یہ بچپنا ہے. تو کچھ لوگ بڑے ہونے تک بھی ایسے ہی بچپنے کا شکار رہتے ہیں. کوئی سر پہ سوار ہے تو کام کر دیا، دھکا سٹارٹ جس کو کہتے ہیں. کوئی دھکا لگائے رکھے تو سٹارٹ رہے، اور دھکا ختم تو گاڑی بھی رک گئی. اسلام ہمیں دھکا سٹارٹ گاڑی نہیں بنانا چاہتا کہ کوئی آپ کو موٹیویشن دے. مومن تو سیلف موٹیویٹڈ ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ ہم سے کیا چاہتے ہیں کہ ہم کیا ہوں؟ سیلف موٹیویٹڈ. اور وہ سیلف موٹیویشن کہاں سے آتی؟ ایمان سے آتی ہے. جب اللہ سے تعلق مضبوط ہو جائے تو کیسے ہو سکتا ہے کہ انسان بیٹھ جائے؟ پھر چین کہاں سے آ سکتا ہے؟ پھر کسی اور کے دھکے لگانے کی ضرورت ہی کہاں سے ہو سکتی ہے؟ اور اگر وہ نہیں آیا نا اندر، اور صرف اوپر سے ظاہری ظاہری وہ لگ رہے ہیں دھکے اور موٹیویشن ہو رہی ہے، ایسا شخص کسی کام کے قابل نہیں. یہی وجہ کہ آپ دیکھیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد، یعنی یہ اللہ کی خاص حکمت تھی نا کہ جنگ احد میں یہ خبر مشہور ہو اور پھر لوگوں کا ریئیکشن دیکھا جائے، اور اس غلطی سے لوگوں کو تیار کر دیا جائے آئندہ اس وقت کے لیے کہ جب حقیقت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم دنیا میں نہیں رہیں گے تو پھر یہ صحابہ کیا کریں گے. اور آپ کو معلوم ہے پھر صحابہ نے کیا کیا تھا؟ آپ کے جانے کے بعد بیٹھ گئے تھے مدینہ میں. کیا کیا تھا؟ جب وہ اصل موٹیویشن ختم ہو گئی تو جو اللہ کے ماننے والے تھے، جو ربانی تھے، ان کو بیرونی کسی موٹیویشن کی ضرورت نہ رہی. ان میں سے ایک ایک سیلف موٹیویٹڈ تھا، اور جو کام نبی صلی اللہ علیہ وسلم چھوڑ کر گئے تھے وہ اس کام کو آگے بڑھانے والے تھے. اور یہ موٹیویشن اس حد تک تھی کہ بڑی بڑی قوتوں سے جب ٹکرائے تو آپ ذرا ان کا حال دیکھیں. یہ ایک روایت ہے ابن ابی حاتم کی کہ ملک فارس پر جہاد کرنے کی حالت میں دریائے دجلہ کے ادھر مسلمان اور ادھر ایرانی فوج تھی. سو ایک مسلمان نے کہا کہ تم کو کون سی چیز ان دشمنوں کی طرف عبور کرنے سے روک رہی ہے؟ کیوں نہیں جاتے؟ یہ دجلہ بھی کیوں کر موت دے گا؟ موت دجلہ میں تھوڑی ہے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا. یہ کہہ کر دجلہ میں اپنا گھوڑا ڈال دیا. اس کے پیچھے اور مسلمانوں نے بھی گھوڑے ڈال دیے. ایرانیوں نے جو یہ حال دیکھا تو اپنی زبان میں ایک دوسرے سے کہا دیو آمدن. دیو جن آ گئے ہیں، دیو آمدن، دیو آ گئے ہیں. اور صرف انہیں آتا دیکھ کے خوف زدہ ہو کے بھاگ گئے. کیا چیز تھی؟ سیلف موٹیویشن کس کے اندر ایسی ہوتی؟ ایمان تھا نا سیلف موٹیویشن کے. ڈرتے ہو یہ نقصان ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا، اس کا کیا بنے گا؟ انسان کو بزدل کیا چیزیں بناتی؟ ہماری موٹیویشن میں کب کمی آتی؟ جب ہمیں خوف آتا نا دنیا کا فلانا نقصان ہو جائے گا سب سے زیادہ. اچھا پھر میری ذات کا کیا ہوگا؟ پھر میرے نام کا کیا ہوگا؟ پھر میری شہرت کا کیا ہوگا؟ پھر میرے مال کا کیا ہوگا؟ پھر میرے اولاد کا کیا ہوگا؟ پھر میرے گھر کا کیا ہوگا؟ پھر میرے بزنس کا کیا ہوگا؟ پھر میری جاب کا کیا ہوگا؟ یہ جتنے بھی دنیا کی محبتوں کے خوف ہیں نا ہمارے اوپر، یہ سارے رکاوٹیں ہیں، موٹیویشن کے رستے میں حائل ہو جاتی ہیں. اور جس کو صرف ایک چیز سے دلچسپی اور وہ اللہ کے دین کی ترقی، اسے پھر دوسری کسی چیز کی پرواہ نہیں رہتی کہ کیا آتا ہے اور کیا جاتا ہے. اور صحابہ کرام میں یہی چیز پیدا ہو گئی تھی. تبھی وہ پھر صرف 100 سال کے اندر اسپین تک اور دوسری طرف چائنا تک جا پہنچے تھے. افریقہ فتح ہو گیا، پھر بیٹھے نہیں، آرام نہیں کیا انہوں نے، کیونکہ انہیں پتا تھا ہم دنیا میں رہنے نہیں آئے. انہیں پھر یہی فکر تھی کہ اپنا کام مکمل کریں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ ذمہ داری ہم پہ ڈال گئے، اور انہوں نے احسن طریقے سے اس ذمہ داری کو نبھایا. تو یہاں پچھلے انبیاء کی مثال دے کر فرمایا جا رہا ہے، صحابہ کرام کو موٹیویٹ کیا جا رہا ہے. وَكَأَيِّن مِّن نَّبِيٍّ قَاتَلَ مَعَهُ رِبِّيُّونَ كَثِيرٌ فَمَا وَهَنُوا لِمَا أَصَابَهُمْ. انہیں بھی مصیبتیں آئی تھیں، انہیں بھی تکلیفیں آئی تھیں. یہ رستہ تو ہے ہی تکلیفوں کا، لیکن ان میں سے کسی نے اپنے ارادے میں کمزوری نہیں آنے دی. وَمَا ضَعُفُوا، کبھی انہیں کوئی جسمانی کمزوری لاحق نہیں ہوئی. یعنی یہ نہیں کہ بیمار نہیں پڑے، یعنی خود سے ڈھیلے نہیں پڑے، سستی نہیں کی. وہ مستکانو، اور نہ ہی وہ بے حس و حرکت ہو کے بیٹھے رہے، نہ دبے،
واللہ یحب الصابرین، اور اللہ محبت رکھتا ہے صابروں سے، صبر کرنے والوں سے. صبر یہاں کہاں آ گیا؟ آیت کے آخر میں صبر کی بات کیوں آئی؟ صبر کی صفت کیوں آئی؟ یہ ساری انسان میں خوبیاں پیدا نہیں ہو سکتی جب تک صبر نہ ہو. نقصان پہ صبر، تکلیف پہ صبر، مرضی پوری نہ ہونے پہ صبر، لوگوں کی باتوں پہ صبر، لوگوں کے اعتراضات پہ صبر، تنقیدوں پہ صبر، لوگوں کے رویوں پہ صبر، دنیا میں کچھ نہ صلا ملنے پہ صبر. یہ نہیں ہو سکتا کام جب تک کہ صبر نہ ہو. اور اللہ صبر کرنے والوں سے محبت رکھتا ہے، یعنی تمہارے اندر وہن، زوف اور استقانت تینوں چیزیں صرف اس وقت ختم ہو سکتی ہیں جب تمہارے اندر صبر ہو. اور صبر والوں کے لیے اللہ نے وعدے کر رکھے ہیں کہ میں دنیا میں بھی کامیابیاں دوں گا ان کو. کیسے؟ سورۃ الانفال آیت 65، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اِن یکم منکم عشرون صابرون یغلبو مئتین، جب تمہارے اندر 20 صبر کرنے والے ہوں گے تو وہ 200 پہ غالب آ جائیں گے. وَإِن يَكُم مِّنكُم مِئَةٌ، تم میں اگر صرف 100 صبر کرنے والے ہوئے، یغلبو الفاً من الذین کفروا، وہ 1000 پہ غالب آ جائیں گے جنہوں نے کفر کیا. یعنی وہ جو مادی وسائل کی یا تعداد کی کمی ہے وہ کس سے پوری ہو جائے گی؟ ایمان کی کیفیت اور صبر کی وجہ سے. سورۃ الانفال آیت 66 میں فرمایا فَإِن يَكُم مِّنكُم مِئَةٌ صَابِرَةٌ يَغْلِبُوا مِئَتَيْن وَإِن يَكُم مِّنكُم أَلْفٌ يَغْلِبُوا أَلْفَيْن. جتنا جتنا صبر ہوگا اتنی اتنی مدد آئے گی. پہلے فرمایا 100,000 پہ آ جائیں گے، یہاں فرمایا 100-200 پہ آئیں گے، پھر فرمایا 1,000-2,000 پہ آئیں گے. یعنی کبھی تو ریشو 1:10 ہوگا اور کبھی 1:2 ہوگا. بس کیوں؟ جیسا ایمان ہوگا، جیسا توکل ہوگا، جیسے کرو گے دنیا میں بھی ویسی مدد آئے گی اتنی. اور سورۃ البقرہ میں آپ پڑھ چکے ہیں کم من فئۃ قلیلۃ غلبت فئۃ کثیرۃ باذن اللہ، کتنے ہی گروہ ایسے گزرے ہیں جو تعداد میں تھوڑے تھے لیکن اپنے سے بہت بڑی طاقت پہ غالب آ گئے. اور یہ طاقت ایمان کی طاقت ہوتی ہے، اور یہ ایمان کی طاقت صرف اس کو نصیب ہوتی ہے جو اپنے آپ کو اللہ کے لیے خالص کر لیتا ہے. وما کان قولہم، اور نہ تھی ان کی بات، الا ان قالوا، مگر یہ کہ ان سب نے کہا. یعنی ان کا قول کیا ہوتا تھا، ان کی بات کیا ہوتی تھی. اب ذرا دیکھیے ان کی بات، بات کا یہاں ذکر اس لیے کیا گیا کہ بات عکاس ہوتی ہے سوچ کی. یعنی آپ کیا بولتے ہیں؟ جو آپ سوچتے ہیں وہی بولتے ہیں نا. لہذا یہاں اللہ تعالیٰ ان کی بات کا ذکر فرما رہے ہیں. ان کی بات کیا تھی؟ وما کان قولہم، اور نہ تھی ان کی بات، الا ان قالوا، مگر یہ کہ انہوں نے کہا. ایسے لوگوں کی بات کیا ہوتی تھی جن کے اندر وہن اور زوف نہ تھا؟ ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا وثبت اقدامنا وانصرنا علی القوم الكافرین. سراپا عجز، سب کچھ کر کے بھی اپنے آپ کو عاجز سمجھنے والے، مصیبت کی حالت میں شکوے کی بجائے، بے صبری کی بجائے توجہ کس پر ہے؟ اپنی غلطیوں پر. کیوں؟ اس لیے کہ ان کو پتا ہے کہ ناکامی اللہ کی نافرمانی کی وجہ سے ہوتی ہے، ہماری کوئی غلطی ہے. یہ نہیں ہو سکتا ہم اللہ کے رستے میں نکلیں اور اللہ کی مدد نہ آئے. اگر مدد نہیں آئی تو کوئی وجہ ہے، اور وہ وجہ کیا؟ ہماری غلطی ہے کہیں. اس لیے وہ کہتے ہیں ربنا اغفر لنا ذنوبنا، اللہ ہمارے گناہ معاف کر دے، ہماری کمی کو تاہی معاف کر دے. ذنوب صغیرہ گناہوں کو کہتے ہیں، وہ اسرافنا کبیرہ گناہوں کو. اسراف سین رے فے سے زیادتی. فی امرنا، ہمارے اس کام میں. کون سے کام میں؟ دین کے کام میں. یا رب دین کے کام میں ہم سے اگر کوئی چھوٹی یا بڑی غلطی ہو گئی ہے تو تو وہ معاف کر دے تاکہ پھر ہم یہ کام مکمل کر سکیں. وثبت اقدامنا، اور ہمارے قدم جما کے رکھنا، ایسا نہ ہو ہمارے اندر لغزش آ جائے، کمزوری آ جائے اور ہم یہ رستہ چھوڑ بیٹھے. وانصرنا علی القوم الکافرین، اور ہمیں کافر قوم پر مدد عطا کر. کیوں؟ مدد کی دعائیں اللہ سے کیوں مانگتے ہیں وہ؟
حالانکہ نہ ان کا ارادہ کمزور ہوا، نہ وہ دبے، نہ وہ سست ہوئے، اور صبر کے ساتھ جمے رہے، پھر بھی وہ کہتے ہیں کہ اللہ تو ہمیں مدد دے. کیوں؟ کیونکہ وہ جانتے ہیں کہ وَمَن نَصْرُ إِلَّا مِنْ عِنْدِ اللَّهِ الْعَزِيزِ الْحَكِيمِ، کہ مدد صرف اللہ کی طرف سے آتی ہے جو زبردست ہے، حکمت والا ہے. اور اس دعا سے ملتی جلتی ایک صحیح مسلم میں بھی دعا آتی ہے، بہت ہی خوبصورت. اللہم اغفر لی خطیئتی و جہلی و اسرافی فی امری وما انت اعلم بہ منی. کیا معنی ہے اس دعا کا؟ اللہ میری خطا معاف کر دے، میری جہالت نا سمجھی میں کی ہوئی غلطیاں معاف کر دے، وہ اسرافی اور میری زیادتیاں معاف کر دے، فی امری جو میرے اس کام میں ہے، وما انت اعلم بہ منی، اور جس چیز کو تو مجھ سے بھی زیادہ جانتا ہے. کیا مطلب؟ مجھ سے بھی زیادہ جانتا ہے میری کمی کو، تاہی کو، یعنی اللہ کو زیادہ پتا نا کہ ہماری غلطیاں کیا ہیں، ہمیں خود بھی نہیں پتا ہوتا بعض اوقات. تو اس سے کیا پتا چلتا ہے؟ اللہ کے راستے میں نکلنے والوں کی دعائیں کیسی ہوتی ہیں، ان کے احساسات کیا ہوتے ہیں، کیونکہ دعا انسان کے احساسات کا زبانی اظہار ہوتا ہے. وہ زبان سے وہی کہتے ہیں جو دل میں محسوس کرتے ہیں. وما کان قولہم الا ان قالوا ربنا اغفر لنا ذنوبنا واسرافنا فی امرنا. اس سے یہ بھی پتا چلتا ہے کہ انہیں اپنی کسی کام پر، نیکی کے بڑے سے بڑے کام پر، کوئی ناز نہیں ہوتا، کوئی تکبر نہیں ہوتا. وہ کبھی گن گن کے نہیں رکھتے کہ میں نے یہ اور یہ کارنامے کیے ہیں. وہ کارنامے گننے کی بجائے کیا گنتے ہیں؟ اپنی غلطیاں اور گناہوں پر زیادہ نظر رکھتے ہیں بنسبت اس کے کہ وہ اپنے کارناموں پہ نظر رکھیں. آپ کبھی کسی صحابی کا نہیں سنیں گے کہ وہ کہیں بیٹھ کے گنوا رہا ہو کہ میں نے فلاں اور فلاں بہادری کے جوہر فلاں موقع پہ دکھائے تھے. اس کے برعکس وہ اپنی غلطیوں کو زیادہ یاد رکھنے والے تھے. ہمارا حال کیا؟ غلطیاں بھول جاتے ہیں. چھوٹی چھوٹی باتوں کو، چھوٹی چھوٹی کامیابیوں کو بولتے نہیں تھکتے. فَآتَاهُمُ اللَّهُ ثَوَابَ الدُّنْيَا، ایسے لوگوں کو اللہ نے کیا دیا؟ دنیا کا ثواب بھی. دنیا کا ثواب کیا ہوتا ہے؟ مثلا فتح، مال غنیمت، حکومت، نیک نامی. وَحُسْنَ ثَوَابِ الْآخِرَةِ، اور آخرت کے ثواب کا حسن بھی، ثواب آخرت کا حسن بھی دیا. ثواب آخرت کیا ہوتا ہے؟ جنت، اللہ کا قرب، اللہ کی خوشنودی، وردوان اللہ اکبر. اور یہاں آپ دیکھیے، دنیا کا ثواب دیا اور آخرت کے ثواب کا حسن دیا. کیا مطلب؟ فرق کیوں ہے دونوں میں؟ دنیا کا صرف ثواب ہے اور آخرت کے ثواب کا حسن بھی ہے. آخرت کے مقابلے میں دنیا کچھ بھی نہیں، یعنی دنیا کا بدلہ کچھ بدلہ نہیں، اصل بدلہ آخرت کا بدلہ ہے. یعنی دنیا کا ثواب معمولی ثواب ہے اور آخرت کا ثواب خوبصورت ثواب ہے. دنیا کا ثواب ادنا ہے، آخرت کا ثواب اعلیٰ ہے، خوبصورت ہے. واللہ یحب المحسنین، اور اللہ محبت رکھتا ہے محسنین سے. محسن کون ہوتا ہے؟ جو شکر گزاری کے طور پر نیک عمل کرے، تو محسن کے لیے ہی حسن الثواب ہے. محسن کے لیے کیا ہے؟ حسن الثواب. جو کام اچھا کرے گا وہ بدلہ بھی اچھا پائے گا. جس کا کام جتنا خوبصورت ہوگا اللہ کے راستے میں، اس کا بدلہ بھی اتنا ہی خوبصورت ہوگا آخرت میں. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.